कानून है और मेरा ख्याल है कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट हैज टेकन द राइट डिसीजन. आइंदा दो तीन चार दिनों में डॉन लीक्स के हवाले से आपकी तसल्ली हो जाएगी. मगर ये पश्तून तो है, मगर ये अफगानी है, मगर यहाँ सियासत होती है एंटी पश्तून. मेरे सबसे ज्यादा दोस्त पश्तून है. चौधरी निसार साहब, ये हथकंडे आपको छोड़ दे होंगे. उनको तो कोई कांटा भी चुभता है तो वो कहते हैं कि ये दाखिल की वजह से है. किडनैपिंग फॉर रैंसम का लगता नहीं है वाकया. लोगों को उठाना और छुपाना ना गवर्नमेंट की पॉलिसी है और बतौर वजीर दाखिला की तो मुझे इससे चिढ़ है. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एतराज़ है और मैं हूं आदिल अब्बासी. मर्दान साने को 48 घंटे गुजर चुके हैं. आज वज़ीर आज़म साहब का बयान सामने आया है और वज़ीर आज़म साहब की साहबजादी, उनका भी बयान सामने आया. ट्वीट के ज़रिए उन्होंने जो है वो अपना मैसेज दिया है. 48 घंटे की ताखीर क्यों हुई? ये मामला जो है वो इतना गैर अहम क्यों था कि जब वज़ीर आज़म जैकबाबाद में ऐलानात कर रहे थे, हमने गुज़श्ता रोज़ भी इस मसले पर बात की, तो उस वक्त भी ये वाक़या जो है वो अपनी पीक पर था, डिस्कस किया जा रहा था, सोशल मीडिया पर इस पर बात हो रही थी, मीडिया में इस पर खबर चले जा रही थी. क्या ये वही रवैया है जो रियासत की अदम तवज्जो है इन मामलात पर, और ये वाक़यात होते हैं, कुछ बयानात सामने आते हैं और फिर बात ख़त्म हो जाती है? इस पर भी हम आज बात करेंगे. दूसरी जानिब डॉन लीक्स के मामले पर चौधरी निसार साहब ने कहा है 2-3 दिन ज़रा आराम करिए, उसके बाद सबकी तसल्ली हो जाएगी. तो क्या ये तसल्लियाँ कराने के लिए हो रहा है काम, या फिर वाकई इसके अंदर जो है कोई ऐसी बात है जिससे कौम को पता चले कि डॉन लीक्स में वाकई कोई लीक्स थी या नहीं थी? वफाक और सिंध की कश्मकश भी जारी है. रजा रबानी साहब की हिमायत में आज स्पीकर साहब भी बोल पड़े हैं, वो कहते हैं जी उनको मना लेंगे. क्या ये एक दूसरे को सिर्फ मनाने तक मामला रहेगा या फिर वाकई कुछ आवाम को भी फ़ायदा पहुँचाया जाएगा या कोई डिलीवरी भी होगी? इसी पर हम आज बात करेंगे. अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करा दूं. हमारे साथ उसमें मौजूद हैं सस्सी पलीजो साहब, आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा हैं, बहुत शुक्रिया आपका. ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब रिटायर्ड तजियाकार हैं, डिफेंस एनालिस्ट हैं, बहुत शुक्रिया आपका भी. कराची से हमारे साथ अली जैदी साहब होंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, और सलमान मुजाहिद बलोच साहब मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद होंगे. सबसे पहले ब्रिगेडियर साहब मैं आपसे स्टार्ट करता हूँ. ये डॉन लीक्स के मामले में जिस तरह चौधरी निसार साहब ने बात की है, आज तो एक्सपेक्टेड था कि शायद वो इस बारे में कोई बात करेंगे, तसल्ली हम सब रख लें, हो गया मामला सेटल दोनों तरफ से, कोई ज़्यादा परेशानी की बात नहीं? नहीं, मेरे ख्याल में सेटल तो बिल्कुल नहीं होगा. आर्मी एटलीस्ट विल नॉट सेटल इट. और बात ये कि अभी वाई देर डिलेइंग इट, अगर आज आपने अनाउंस करना था, फिर कोई आपने 2-3 दिन के लिए सोच विचार और कर रहे हैं, समथिंग मस्ट भी बिहाइंड फिजी फिजी के जिस पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो रहा, अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही होगी. बिकॉज आर्मी इज डिटर्मेंड कि हूसोवर रिस्पॉन्सिबल ही मस्ट बी पनिश्ड एंड नॉट एस्केप गोड्स. लाइक आपने पहले इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर को सैक कर दिया, अभी नाम सुना जा रहा है कि आपके एक मशीर खारजा जो है वो शायद उनको हटा दिया जाए, बट एक्चुअली जो इसके प्लेयर्स हैं वन ऑफ देम मस्ट बी पनिश्ड एंड दैट इज कन्वे द मैसेज. और गवर्नमेंट को फिक्र होनी चाहिए कि आपका स्टेट ऑर्गन, एक इंस्टीट्यूशन जो काम कर रहा है जिसपे इंडिया को प्रॉब्लम हुई हुई है, अफगानिस्तान को हुई है, पाकिस्तान की सालमियत की गारंटी दे रहा है, इट्स अ फेडरेशन को यूनाइट किया हुआ है, अगर आप उसको इस तरीके से लीक होता देख रहे हैं और आप कुछ नहीं कर रहे हैं, that means that we are not serious about the things. Usi waqt and why it took so much time, I think it's a electronic time and everybody knows what has happened, documents evidence is there. To kitni der lagti hai ki aapne 2+2 karna tha aur punish karte ho, it could have been finished. Theek, Sassui Palijo sir, kya lagta hai aapko ki ye Don Lees ka mamla hal ho gaya hai, bada uchhala gaya tha, kuch nahi hai isme, hukumat badi tasalli mein hai, sukoon mein, koi masle wali baat hi nahi hai? मैं ब्रिगेडियर साहब से बिल्कुल एग्री करती हूँ. उन्होंने जो भी कहा है, हुकूमत मामला जो खींच रही है, और अगर वो जिस तरह चौधरी निसार दूसरे कहते हैं कि सारी बात जो है सबके सामने है, तो फिर क्या प्रॉब्लम कहाँ है? तो उसमें देर नहीं होनी चाहिए. नहीं, ये तो 30 दिन के लिए कमेटी बनी थी, इसने 30 दिन के अंदर जो है वो रिपोर्ट देनी थी. आज जो है वो कितने महीने हो गए इस बात को? उन्होंने कहा कि फिशी तो जैसे लग रहा है, ऐसा है भी, तो पर्दे के पीछे कुछ तो है जिसको छुपाने के लिए इतनी कोशिशें की जा रही है. हुकूमत डिले इसलिए कर रही है कि पीछे कुछ ऐसी बात है. बिल्कुल जी, सही. अच्छा, अगर चले ये सलमान मुजाहिद बलोच साहब भी हमारे साथ मौजूद है. सलमान साहब, बताइएगा ये डॉन लीक्स वाले मामले पर आज जिस तरह चौधरी निसार साहब ने बात की है, आपको क्या लगता है कि कुछ मामलात ठीक हो गए हैं, जो तसल्ली में, सुकून में, आराम से इसको रिपोर्ट को जारी करने की बात करें? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, व तुइज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियादिकल खैर इन्नका अला कुल्ली शैइन क़दीर. बहुत शुक्रिया आदिल भाई.
مہمانان کو ویورس کو السلام علیکم. چلیں کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے. اب یہ وقت تو آیا کہ آج چودھری نثار صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ہم یہ رپورٹ کو ایشو کرنے جا رہے ہیں, پبلش کرنے جا رہے ہیں. بہرحال پچھلے دنوں ایک وزیر صاحب کا یہ بھی بیان آیا تھا کہ جی اس کے اوپر معاملات ختم ہو چکے ہیں, اب شاید اس پہ کوئی رپورٹ نہ آئے. تو ان میں پی ایم ایل این میں اور گورنمنٹ میں آپس میں ہی کوئی کنٹروورسی ہے اس کے اوپر؟ ایک وزیر کہتا ہے کہ جی اس پہ کام ہو رہا ہے, تفتیش جاری ہے, ایک وزیر کہتا ہے رپورٹ کمپلیٹ ہو گئی ہے. یہ جو کہہ رہے ہیں اتفاق رائے ہو گیا, آپ کی تسلی ہو جائے گی, اس سے کیا مطلب سمجھا جائے, کیا نتیجہ اخذ کیا جائے؟ اب سر یہ تو رپورٹ آنے کے بعد ہی پتہ چل سکتا ہے, لیکن جو ہم نے جو سنا تھا یا جو خبریں تھیں ڈون لیکس میں, دو بڑی باثر خاتون کے نام, خواتین کے نام شامل ہیں. ایک کا تعلق جو ہے پی ایم ہاؤس سے اور ایک کا تعلق ڈون نیوز سے ہے, مانا چینل یا اخبار سے. اب اس کے اوپر کیا کمپرومائز ہوا ہے, کیا اتفاق ہوا ہے, کون ہے وہ خواتین, کے بعد ہی پتہ چلے گا. بس سر آپ مجھ سے زیادہ سمجھدار ہیں, میں نے اشارہ دے دیا. نہیں آپ نے اشارہ تو دیا ہے, لیکن اس سے میری سمجھداری کا کیا تعلق ہے, یہ بتا دیں گے وہ کون ہے؟ چلیں رپورٹ آ جانے دیں, اس میں دیکھیں گے. اگر اس رپورٹ میں ان کے حوالے سے کچھ نہیں ہوا پھر میں آپ کو وہ نام بتاؤں گا. نہیں تو پھر نام بتانے کا کیا فائدہ, پھر تو جو ہے وہ پانی سر سے گزر چکا ہوگا. اچھا میں ایک تو ظاہر ہے یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید دو تین دن میں یہ سامنے آ جائے گی, لیکن ایک چیز اور بھی ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ چودھری نثار صاحب نے جو بات کی ہے پیپلز پارٹی کے اوپر بھی ان کا وہ اعتراض ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پیپلز پارٹی کو میں بڑا کھٹکتا ہوں, اگر کانٹا بھی پیر میں چبھ جائے جو تو وہ میرا نام لے دیتے ہیں. صرف چودھری نثار صاحب سے آپ لوگوں کی مخالفت یا مخاصمت, باقی پارٹی کے ساتھ معاملات ٹھیک ہیں؟ دیکھیں نہیں, بطور اپوزیشن میرے خیال میں ہم ایک بہتر اور مضبوط اپوزیشن کا کردار ادا کر رہے ہیں. ہم کوشش ہماری یہی ہے کہ کانسٹیٹیوشن کے اندر رہ کر رولز کے موجب ہم جو ہر قدم اٹھائیں. اسی وجہ سے کبھی لوگ کہتے ہیں کہ ہم اس حکومت کو بچانا چاہتے ہیں, ہم جمہوریت کو, ظاہری بات ہے جمہوریت کا یہ سارا پچھلی دفعہ پہلی دفعہ پانچ سال حکومتیں پورے کیے وہ کریڈٹ پاکستان پیپلز پارٹی کو جاتا ہے. تو یہ جو ٹرانسفر آف گورنمنٹ ہوا ہے میرے خیال میں پار ہوا ہے, اس میں ہمارا بڑا کردار ہے, اس پہ پیپلز پارٹی نیوکلس کا کردار ادا کر رہی ہے. تو ہم جو ہے ٹیررزم کے حوالے سے ضرور بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر ایک موقف رکھتے ہیں, اس میں نیشنل ایکشن پلان ہو یا نیکٹا ہو اس حوالے سے. تو اس میں پانچ سال مکمل ہوئے بہت اچھی بات ہے, ہم مانتے ہیں کہ پانچ سال جمہوریت کے مکمل ہوئے. کس ادارے کو بنایا گیا؟ آپ نے کہا کہ حکومت یا چودھری نثار میں کیا اس کی میں نے آپ کو کہی, تو اس میں کوئی یہ نہیں کسی کو الگ سے دیکھ رہے ہیں. میں نے کہا ہم اس حوالے سے جہاں بھی دیکھتے ہیں کوئی لوپ ہول ہے, کوئی مسئلہ ہے, کوئی ایسی چیز جس کو ہمیں پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہیے, تو ٹیررزم کے حوالے سے میرے خیال میں ہماری افواج کا جو کردار ہے وہ زبردست رہا ہے. اس میں جو بھی آپریشنز شروع ہے, ضرب عزب ہو یا ابھی جو چل رہا ہے, ان کی قربانیاں یا عام لوگ جو ہے, لیکن گورنمنٹ کی طرف سے ہم دیکھتے ہیں سویلین جو چیزیں آ رہی ہیں. اب آپ نے بیان آج پریس کانفرنس میں دیکھا کیا کہا انہوں نے, چودھری نثار کہتے ہیں پیپلز پارٹی پہ تو وہ بڑا برس پڑے, ہم تو کبھی بھی ذاتی دشمنی تو ہم سے نہیں ہے, ہماری نہیں ہم سے, لیکن وہ کیا کہتے ہیں کہ میں خود جو ہے مسنگ پرسن کے خلاف, یعنی وہ کہنا چاہ رہے ہیں اگر کوئی اور ادارے ہیں تو مجھے نہیں پتا, لیکن میرے انڈر میں جو ہے میں اس میں جو ہے نہ میں نے کہیں کبھی کہا ہے نہ کسی کو کیا. آج ان کی پریس کانفرنس اب اگر آپ تفصیل سے سنیں تو میرے خیال میں وہ اپنے آپ کو الگ کر رہے ہیں اداروں سے, وہ اپنی منسٹری کو یعنی سویلین جو سائیڈ ہے اس کو وہ الگ سے دکھا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں جو اچھی اچھی باتیں ہیں وہ سب ان کا کریڈٹ ہے, جو چیزیں نہیں ہوئی ہیں وہ شاید کسی لا انفورسنگ ایجنسی دوسری ہیں ان کا. یہ کیا ہو رہا ہے سلمان صاحب, ذرا یہ بتائیے گا. ایک طرف تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ چودھری صاحب ظاہر ہے پیپلز پارٹی پر تنقید کرتے ہیں, پیپلز پارٹی سارے اپنے نشتر جو ہے وہ ان پہ برساتی ہے. دوسری طرف ظاہر ہے پیپلز پارٹی کے بڑے عام رہنما عدالتوں سے ان کو ریلیف بھی مل گیا, وہ ضمانت پر بھی ہیں, ای سی ایل سے نام بھی ہٹ گیا, باہر بھی جا رہے ہیں. یہ کیا ہے, صرف بیانات کی حد تک ہے یہ کام یا واقعی سنجیدگی سے کوئی احتسابی عمل اس ملک میں جاری ہے؟ اصل میں سر چودھری نثار صاحب کی اور پیپلز پارٹی کی بہت پرانی یاری ہے, اور میں آپ کو بتاؤں کہ اگر میثاق جمہوریت مجھے کمپلیٹ کرنے دیں آپ کو سمجھ آئے گا. رات ایک دوسرے کے خلاف بولتے ہیں کیسی آ رہی ہے, وہی میں آگے بتانے جا رہا ہوں کہ اگر نواز شریف صاحب زرداری صاحب کے ساتھ یا بے نظیر صاحبہ کے ساتھ میثاق جمہوریت کرتے ہیں اور اس پہ جو عمل درآمد بھی کیا جاتا ہے کہ پانچ سال تمہارے پانچ سال ہمارے, اب آنے والے پانچ سال پھر پیپلز پارٹی کے ہوں گے, تو چودھری نثار صاحب نواز شریف صاحب کی اس بات سے اس پالیسی سے اختلاف کرتے ہیں اور اختلاف رکھتے ہیں,
اسی وجہ سے وہ پیپلز پارٹی پہ نشتر برساتے رہتے ہیں، کبھی اعتزاز احسن صاحب پہ برس پڑتے ہیں نواز شریف صاحب کی موجودگی میں اسمبلی میں، کبھی خورشید شاہ صاحب کو کہتے ہیں کہ نیب کی بہت سی فائلیں ہمارے پاس ہیں، کھولوں گا تو کسی کو منہ دکھانے قابل نہیں رہیں گے۔ اس قسم کی باتیں چلتی رہتی ہیں، پھر یہاں سے بھی توپیں چلتی ہیں، مولا بخش چانڈیو صاحب، سعید غنی صاحب، وہ بھی جو ہے وہ بندوقیں لے کے کھڑے ہو جاتے ہیں اور سب کا رخ چودھری نثار کی طرف۔ لیکن آج جو پچھلے دنوں تنقید کی گئی، آپ نے کہا کہ تمہارے لاپتہ امپورٹنٹ ہیں، ہمارے لاپتہ امپورٹنٹ نہیں ہیں، یہ کیا کلچر ہے سر؟ یہ کیا اس ملک میں ہے کہ جس کا پھنس جائے وہ کہتا ہے کہ جی ہمارا معصوم تھا، باقیوں کا سب کا گناہگار؟ عادل بھائی پچھلے تین چار دنوں سے اسی بات پہ بات ہو رہی ہے۔ مسنگ پرسنس کی اصطلاح آپ کو پتہ ہے بلوچستان سے شروع ہوئی اور وہ سپریم کورٹ میں جب سو موٹو ہوا اس کے بعد بہت سی اس میں ہائپ کریٹ کیا گیا مسنگ پرسنس کے علاوہ، کن نے سپریم کورٹ کے باہر کئی مہینوں تک بلکہ سالوں تک کیمپ لگائے رکھا۔ اس کے بعد یہ اصطلاح آہستہ آہستہ کراچی شفٹ ہوئی، سندھ میں شفٹ ہوئی، اور حالیہ آپریشن میں، اس سے پہلے جو آپریشن تھا اس میں ایم کیو ایم کے 15 کارکنان آج تک مسنگ ہے، ہمیں یاد ہے لوگ بھول گئے سر۔ یہ تو آپریشن میں آج بھی ایم کیو ایم کے، یہ تو سب پارٹیز کی جانب سے اب بات کی جا رہی ہے نا، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ پریکٹیکلی کچھ ہوتا کیوں نہیں ہے، بعد میں ضمانتوں پہ سب چھوٹ جاتے ہیں، یا مسنگ پرسن کا معاملہ تو وہ بھی کلیئر نہیں ہوتا کہ بھائی وہ کرمنلز ہیں کہاں نہیں ہے۔ علی زیدی صاحب، آج میں سر آتا ہوں آپ کی طرف، ذرا چودھری نثار صاحب نے جو پریس کانفرنس کی آپ نے سنی ہوگی، انہوں نے کہا دو تین دن میں وزارت داخلہ کا رپورٹ مل جائے گی، ڈان لیگز کی تسلی ہو جائے گی آپ سب کی، آپ کو کیا لگتا ہے اطمینان میں ہے، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے؟ بریگیڈیئر صاحب یہاں بیٹھے ہیں وہ تو کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی یہ بڑا سنجیدہ معاملہ ہے اور اس میں جو ہے وہ ذمہ دار جو لوگ ہیں ان کے خلاف کاروائی ہوگی۔ عادل اگر آپ کو یاد ہو کہ یہ تو انہوں نے جب ڈان لیکس آیا تھا انہوں نے کہا تھا تین چار دن کی بات ہے، سب ہمیں پتہ چل گیا تین چار دن میں پتہ چل جائے گا۔ اب جب 10 آدمی کی میٹنگ میں بھی انہوں نے 6-8 مہینے لگانے ہیں اور اس کے بعد پریس کانفرنس ایسے ہی کرنی ہے، اور آج انہوں نے اتنی لمبی تمید بھی باندھی کہ جناب 2008 سے کتنے پیسے باہر چلے گئے اور وہ کالیا جو کہانی کا کمپنی جو کنانین کالیا کا سارا انہوں نے کہانی سنا دی، وہ ذرا وہ جو منی لانڈرنگ ان کے وزیر اعظم نے کی اس کو تو پکڑ لیں، اس پہ بھی بات کر لیں ذرا، ان کے ساتھ ہی بیٹھے ہوئے ساتھ دار جن کا نام ایف آئی اصغر خان کا کیس سب جوڈس میٹر ہے، ایف آئی اے کس کے اندر آتی ہے؟ عادل عباسی کے اندر یا مجاہد بھائی کے اندر یا بریگیڈیئر صاحب کے اندر یا میرے اندر؟ سر اس ایف آئی اے میں، اس ایف آئی اے اور اس نیب کی کہانی کا آپ کو زرداری صاحب نے اپنے انٹرویو میں بتائی نا، انہوں نے کہا کہ یہ نیب میرا کیا کرے گی، تو یہ ایف آئی اے کسی کا کیا کرے گی سوائے درمیانے لوگوں کو پکڑنے کے؟ آتی ہے ایف آئی اے، میرا بڑا آسان سا سوال ہے، ایف آئی اے جس کو انہوں نے اتنی تنقید کا نشانہ بنایا کہ میرے سے پہلے ایف آئی اے کرتی تھی، آج کس کے اندر آتی ہے پچھلے 4 سال سے؟ چودھری نثار کے اندر تو کر دیں ایف آئی اے سے اصغر خان کیس، ان کو تو سپریم کورٹ کا حکم تو مانے۔ تو یہ تو کہانیاں ہیں ساری، یہ ایک دوسرے کو بیوقوف صرف بیٹھ کے قوم کے آگے جی بڑا ایسے کر دیا اور ہم نے بڑی چیزیں پکڑ لی، فائلیں بند ہو گئی تھی، میں نے فائلیں کھولی اور مجھے بڑا انکشاف ہوا اور اربوں روپے کی کرپشن ہو گئی، آپ کے پرائم منسٹر اور آپ کے فائنانس منسٹر اربوں میں کی کرپشن کر کے بیٹھے ہیں۔ یہ عجیب ملک ہے کہ یا وعدہ معاف گواہ کو ہم وزیر خزانہ بنا کے خزانے کی چابی دے دیتے ہیں ملک میں، وعدہ معاف گواہ کو منی لانڈرنگ کے؟ تو سر یہ مجھے تو اس کی سمجھ نہیں آتی۔ پھر یہ ٹی وی پہ، جی آپ بات کرنا چاہ رہے تھے وہ ایلویس پریسلی کا، میں خالی کہہ رہا ہوں وہ آن اے لائٹر نوٹ، وہ ایلویس پریسلی کا ایک گانا تھا نا، لٹل لیس کنورسیشن لٹل مور ایکشن، یہ چاہیے پاکستان میں، لیکن ایکشن کرے کوئی، یہ باقی کہانیاں میں بہت سن لی، یہ لٹل مور ایکشن تو جو ہے وہ ہو جاتا ہے لیکن اس کے بعد بھی ریزلٹ اورینٹڈ نہیں ہوتا نا سر۔ سر یہ اداروں کے اوپر جس طرح بھی یہ بات کریں، بات تو ٹھیک کر رہے ہیں وہ کہ جس کی حکومت آتی ہے وہ دوسروں کے لیے تو پورا ایک قصیدہ پڑھ دیتا ہے، لیکن ظاہر ہے یہ ادارے کسی کا بلیو ہی نہیں رہا انسٹیٹیوشن میں۔ لیکن آدھے بیسک وجہ یہ کہ جب آپ کے اسٹیٹ آرگنس جو ہیں وہ کمپرومائز طریقے سے آپ کے ہیڈ بٹھا دیے جائیں تو ایشو یہ ہوتے ہیں۔ آئی اسٹل مینٹین کہ یہاں پر آپ کو جوڈیشل سسٹم کے تحت یہ تمام اداروں کے جتنے ہیں سربراہ، چاہے چیئرمین نیب ہوں، ایف آئی اے ہو، آئی بی ہو، یہ تمام انسٹیٹیوشنس کو جوڈیشل کمیشن کے تھرو آنا چاہیے، سو دیٹ دے آر ناٹ انڈر اینی آبلیگیشن فرام اینی گورنمنٹ اور اپوزیشن۔ یہ جو گورنمنٹ اور اپوزیشن کو ملا کے لانے والی بات ہے نا، جہاں سے سب سے اٹس اے مدر آف آل ایولس، یہ ہمیں اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، اور یہی بیسک وجہ ہے۔ اگر آج آپ کے چیئرمین نیب اگر بالکل اپنا کام ٹھیک کر رہے ہوتے تو پاناما لیکس کو میرے خیال میں
تین سے چار مہینے میں یہ بالکل کلیئر کرسٹل کلیئر جواب آ جاتا اگر آپ کرنا چاہتے ہیں. دس از اے بیسک ریزن. ٹھیک. اب سسی پلیجو صاحب, رضا ربانی صاحب مان جائیں گے, راضی ہو جائیں گے؟ اسپیکر کہہ رہے ہیں میں ان کو منانے جاؤں گا منڈے کو, اور وہ وزراء نہیں آتے سینٹ کے اندر, پارلیمنٹ کے اندر بھی یہ اعتراض جاری رہتا ہے کہ وزیر جو ہے وہ موجود نہیں ہوتے, وزیر اعظم خود نہیں جاتے پارلیمنٹ کے اندر, وہ کہتے ہیں جی ضروری نہیں ہے وزیر اعظم کا پارلیمنٹ میں اتنا زیادہ جانا, ان کا کام جو ہے وہ اپنا وہ کام کر رہے ہیں. تین دفعہ گئے ہیں پرائم منسٹر سینٹ میں, ٹوٹل تین دفعہ گئے ہیں پرائم منسٹر. یہ وہ جینوئن ایشوز ہیں جن کے اوپر اپوزیشن جو ہے وہ ٹف ٹائم دے سکتی ہے. اب رضا ربانی صاحب اب جا کے بےچارے کچھ بولے ہیں, کس طرح اسٹیٹ افیئر چل رہا ہے؟ 48 گھنٹے بعد وزیر اعظم بولے ہیں مشال خان کے قتل کے اوپر, اس نوجوان کو نشانہ بنانے کے اوپر, سندھ میں موجود تھے, وہ اعلانات کرتے آپ کی حکومت کی بری کارکردگی ہمیں بتا رہے تھے کہ وہاں کچھ بھی نہیں ہے, لیکن اس پر بات نہیں کر سکے. اور اب بات کی, کیوں اتنا سلو رسپانس کیوں ہے اسٹیٹ کا ان افیئرز کی طرف؟ آپ کے ملٹیپل کوسچن سے اگر مجھے تھوڑا سا ٹائم مل جائے تو, کیونکہ یہ اہم چیزیں آپ نے ریز کی ہیں, اور ابھی جو سچویشن ریسنٹ ہے وہ سے یہ ہیں. میرے خیال سب سے پہلے تو میں تھوڑا سا جو بلوچ صاحب نے بات کی تھی کہ چودھری نثار کے حوالے سے, نہیں انہوں نے کہا کہ 5 سال پیپلز پارٹی نے کہا آپ پورے کرے گا, یہ چارٹر آف ڈیموکریسی کی غلط انٹرپریٹیشن مت کریں. 5 سال پہلی دفعہ, دا ویری فرسٹ ٹائم وی ہیو کمپلیٹڈ اور کانسٹیٹیوشنل ٹینیور, یہ ایسے کہہ رہے ہیں جیسے جب سے پاکستان بنا ہے تب سے پیپلز پارٹی. لیکن ابھی زرداری صاحب نے ریسنٹلی کہا ہے, میں اب جیسے ایک پوائنٹ ایڈ کر دوں, ابھی زرداری صاحب نے ریسنٹلی کہا ہے اگر ہم دھرنے میں کھڑے ہوتے تو ابھی یہ حکومت موجود نہ ہوتی, تو سہارا تو آپ نے دیا ہے. نہیں سہارا حکومت کو نہیں دیا, ہم نے ڈیموکریسی کو دیا ہے, کیونکہ یہی بات میں تھوڑا سا مجھے موقع دے دیں گے, کیونکہ سوال آپ نے بڑے اہم کیے ہیں اور پیپلز پارٹی اس میں بڑا اہم رول ساری چیزوں میں بطور اپوزیشن کردار ادا کر رہی ہے, چاہے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کے روپ میں ہو یا پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے ہو یا ہمارے سینیٹ چیئرمین پر بھی میں آتی ہوں. آگے پارٹی لیڈرشپ کا بھی کوئی ریسپانس نہیں. 5 سال پہلی دفعہ یہ کریڈٹ پاکستان پیپلز پارٹی کو جاتا ہے. دوسری بات یہ کہ علی زیدی صاحب کی اس چیز کو میں بالکل سیکنڈ کرتی ہوں کہ ایکشنز اسپیک لاؤڈر دین ورڈز. تو آج یہ جو گرجتے ہیں جس طریقے سے چودھری نثار, اگر تھوڑا سا بھی 10% بھی اس کا پریکٹیکل اسٹیپس وہ لے لیتے لا اینڈ آرڈر سچویشن یا ٹیررزم کے حوالے سے, یہ جو ادارے ان کے انڈر میں آتے ہیں, یہ جو افواج تو اپنا کام کر رہی ہیں لیکن ان کے اندر میں آ رہے ہیں, ریزلٹ اورینٹڈ تھوڑا سا بنا دے, تو پھر یہ ہر دفعہ پریس کانفرنس سے کرنے کی کیوں؟ اب جو بات آپ نے رضا ربانی صاحب کی بات کی, کیونکہ میں خود اس ہاؤس کا حصہ ہوں, میں سندھ کو ریپرزینٹ کر رہی ہوں لیکن ہاؤس آف فیڈریشن کا حصہ بننا بھی فخر کی بات ہے, جہاں پاکستان پورا گلدستے کے مانند ہے, برابری ہے ہر صوبے کی. وہاں جس طریقے سے چیئرمین سینٹ میاں رضا ربانی صاحب نے ہاؤس کو چلایا ہے, سب سے پہلے تو میں ان کو خراج پیش کرتی ہوں. ہم نئے لوگ جو آئے جونیئر ہیں, کیونکہ سب فرت اللہ بابا جیسے لوگ, راجہ ظفر جیسے لوگ, احساس احسن, خود رضا ربانی صاحب, شہری رحمان صاحبہ, تاجدر صاحب, بڑا سیکھنے کا موقع ملا. لیکن جو اسپیس انہوں نے ساری پارٹیز کو دیا ہے, دیکھیے کل سے جب سے انہوں نے یہ احتجاج کیا ہے ساری پارٹیز مل کر ان کو کہہ رہی ہیں, اور خاص طور پہ بلوچستان, خیبر پختونخوا, ایون پنجاب سے, کہ بھائی انہوں نے جس طریقے سے ہاؤس کو رولس کے موجب, آئین کے موجب چلایا ہے, میرے خیال میں کوئی اور ہوتا تو شاید اس طریقے سے وہ بھلے اپنی پارٹی کے بھی لوگ تھوڑا سا بھی وہ رولز کے ہٹ جاتے ہیں, ہم بھی تھوڑی سی ایسی بات کر لیتے ہیں لیجسلیشن کے حوالے سے, یا وہ فوراً ہمیں جو ہے وہ, میرے خیال میں اس حوالے سے ابھی میٹنگز جو ہیں جاری ہیں. لیکن میں سیکنڈ کرتی ہوں رضا ربانی, کیونکہ آپ نے وزراء کی بات کی, کل کا ہی میں مثال دیتی ہوں تھوڑا سا, کہ پورا ہفتہ ہم نے مختلف معاملات اٹھائے, اس پر ہم نے پروٹیسٹ کیا بڑا پیسفل طریقے سے, جو ہمارا رائٹ ہے رولز کے موجب. وزراء نہیں آئے, ریسپونڈ نہیں کیا, منسٹریل ریسپونڈ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ دیکھیں دے آر ٹیکنگ اس فار گرانٹیڈ, می بی دے آر ٹیکنگ رضا ربانی صاحب یو نو فار گرانٹیڈ, دے شوڈ ناٹ, دے مسٹ ناٹ, کیونکہ جو چیز ان کے اختیار میں ہے, جو آئین نے اس کو اختیار دیا, ان کو اختیار دیا ہے, اس حوالے سے میاں صاحب نے جو ابھی روایتیں ڈالی ہیں, ابھی جو امینڈمنٹ کی ریزولوشن ہم نے سب سے مل کے پیش کی ہے, یا 18ویں ترمیم کا جو کریڈٹ میاں رضا ربانی صاحب اور پیپلز پارٹی کو جاتا ہے, اس کو وہ کیسے جھٹلا سکتے ہیں؟ گھنٹے بعد وزیر اعظم کو یہ یاد آیا کہ مردان میں کوئی ایسا واقعہ ہوا اور انہوں نے انتہائی افسوس, چلے اچھی بات ہے دیر کی لیکن اچھا کیا, اچھا بیان دیا, لیکن یہ کیوں اتنا لیٹ ریسپانس ہے؟ کیا یہ ہماری ترجیحات میں نہیں ہے معاملات؟ ان کو ابھی تک وہ یادیف کا تو نام ہی یاد نہیں آیا, شاید اس کی یا ہجے نہیں آتی, یاد نہیں رہتا. انڈیا آپ کو مطلب
स्टेट लेवल पे थ्रेटन कर रहा है। हमारा प्राइम मिनिस्टर जो कि हमारा फॉरेन मिनिस्टर भी है, वो ऐसे उसको सांप सूंघ गया कि वो नाम ही नहीं ले सकता। वहां मिलिट्री कोर्ट ने उसको फांसी की सजा सुना दी है, वो नाम ही नहीं आगे ले सकता प्राइम मिनिस्टर हमारा। चले छोड़े यादव को, इंडिया के जो एग्रेशन एग्रेसिव पोस्चरिंग है उसका उसके अगेंस्ट बात नहीं कर सकता। फॉरेन मिनिस्टर भी तो ये खुद ही है। देखिए ये सिर्फ वेस्टेड इंटरेस्ट का गेम खेलते हैं, इनको कौन सी पाकिस्तान से मोहब्बत है जरा मुझे बता दें। ये इनका पहले दिन से जब से 80 के दिहाई से जनाब बड़े बड़े मेगा प्रोजेक्ट अनाउंस करो और दबा के कमीशन खाओ। एक्चुअल तो काम इन्होंने आप एक्सपेक्ट क्यों करते हैं। मैं आपकी चैनल पे कल परसों बैठा था, एक आपके और सीनियर रैंकर हैं, मुझे हंसी आ गई, वो पूरी कहानी सुना रहे थे कि जी वो आलू की कीमत गिनवा रहे हैं प्राइम मिनिस्टर का, भी केला इंडिया से आ रहा है, प्याज आ रही है, वो क्रिकेट डिप्लोमेसी जैसी ज़ियाउल हक़ की थी इनकी आलू केला डिप्लोमेसी रह गई है। इनका वेस्टर्न इंटरेस्ट है इंडिया के साथ। मतलब मुझे उस वक्त समझ में नहीं आया चौधरी निसार कहां थे कि जब इंटीरियर मिनिस्ट्री के अंदर एफआईआर आती है, मैं दोबारा कह रहा हूं कि जब वो जो इंडिया का रॉ का एजेंट जो टीवी आप यूट्यूब में लगाएं, अजीत डोवाल कहता है 7 साल में पाकिस्तान में रह के गया हूं रॉ को एज अ रॉ ऑपरेटिव, और उसको सारी पाकिस्तान को तबाह करने की चीजें उसको उसने डिस्क्राइब की है। वो वजीर आजम के घर में आके खाना खाता है बगैर वीजा के। ये कैसी पेट्रियोटिज्म है, ये कैसा वैलर है, ये कैसी ओनरशिप है मुल्क की? क्या पाकिस्तान का कोई जा सकता है रिटायर्ड आईएसआई का चीफ? ठीक, इंडिया ऐसे मुझे एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक लेनी है, ब्रेक के वापस आएंगे। तो अब ये जो वफाक की और सूबे की कन्फ्रंटेशन चल रही है, गैस ये कहते हैं जी सुई सदरन पर कब्जा कर लेंगे, वहां से केपी में आप लोगों को भी एतराज है, बलूचिस्तान में तो खुद गवर्नमेंट है पीएमएलएन की, लेकिन फिर भी वहां से भी जो एतराजात उठते हैं, इस पर कुछ बात करेंगे कि ये फेडरल की जो प्रोविंसेस के साथ डिफरेंसेस बढ़ते जा रहे हैं, और फिर स्पेशली इस मसले पर भी बात करेंगे कि ये मामला हमारे यहाँ क्यों इतना गैर अहम है कि इस पर और पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ से भी उनके पार्टी हेड्स की तरफ से बहुत ज़्यादा कोई वोकल नहीं रहा, कोई बहुत ज़्यादा क्लियर कैटेगोरिकली इसकी मजम्मत नहीं कर सका, ऐसा क्यों हुआ? एक ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे। वेलकम बैक जी। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि ये रिस्पॉन्स इतना स्लो क्यों है। सलमान साहब मुझे ज़रा ये बताइएगा कि ज़ाहिर सियासत होती रहती है, सियासत होनी भी चाहिए, लेकिन ये क्या इतना अहम मामला नहीं था? एक दूसरी बात यह है कि आप सब कुछ कर लें, एक रियासत के पास सब कुछ मौजूद हो, लेकिन अगर उसके अहाते में उसके अंदर कानून की इस तरह धज्जियाँ उड़ाई जाएँ जिस तरह मर्दान में उस स्टूडेंट के साथ उड़ाई गई हैं, 6 घंटे बाद भी उस के नाम से मंसूब जाली अकाउंट चलता रहा और उसके अंदर जो है वो तौहीन आमेज बातें होती रहीं, ये किस तरफ ले जा रहे हैं मुल्क को, किस तरफ रियासत को ले जा रहे हैं? हम सब कुछ भी डेवलप कर लें तो हम क्या डेवलप किया? आदिल भाई देखें, इंतहाई काबिल अफसोस वाकया है और दिल दहला देने वाला वाकया है, और मैं समझता हूँ कि इंसानियत शर्मा गई वहाँ पर, और शायद इंसानियत का नंगा नाच वहाँ पर रचाया गया। उस आज जब सोशल मीडिया पे मशाल की जो वीडियो देखी, उसकी लाश की, उसके साथ जो बेहुरमती की गई, मतलब मैं समझता हूँ ये कोई मुसलमान का काम नहीं हो सकता। और अब हुकूमत जागी है, जाके 48 घंटे बाद या 72 घंटे के बाद, और एक ट्वीट आ गया उसके ऊपर, वो भी यूएन से अब जो है वो नोटिस ले लिया गया, ह्यूमन राइट्स से जो है वो नोटिस ले लिया गया, मीडिया में शोर शराबा हो गया, इंटरनेशनल मीडिया ने शोर शराबा डाला, जब जाके हमें जो है वो ये आवाज़ सुनाई दी। जी आदिल भाई, मैं वही अर्ज़ कर रहा था आपसे कि हम इतनी बेहिस कौम हो चुके हैं कि यहाँ पे सैकड़ों लोग, हज़ारों लोग शहीद कर दिए गए, गले काटे गए, लेकिन शायद हम अपने रोज़मर्रा के मामूलात में इतने बिज़ी हो जाते हैं कि हम भूल जाते हैं। अब वो अकलौता बच्चा था, रशिया से इंजीनियरिंग करके आया था, लेकिन उसका ये गोल था कि मैं अपने बाप का सहारा बनूं, घर का सहारा बनूं, और सीएसएस की तैयारी कर रहा था वो, और उसके साथ ये वाकया हो जाना, तो हम समझते हैं कि एज ए नेशन एक सवाल या निशान है हम पे कि हम कहाँ पे जा चुके हैं। आप कर रहे हैं जा रहे हैं, मैं कह रहा हूँ जा चुके हैं। मज़हबी जनूनियत और ये मज़हबी जनूनी लोग जिन्होंने इस्लामी शरीयत के नाम पर जो अपनी कबाइली रिवायात को पूरी सिविल सोसाइटी पर लागू कर दिया है, अब हमें समझना होगा, और हमारे मौलाना हजरात को खुल के सामने होगा आना होगा और इस जनूनियत के ख़िलाफ़ फतवा देना होगा। तो मैं समझता हूँ कि कातिल अब सूली पे भी चढ़ जाएँ, इंक्वायरी भी हो जाए, पकड़े भी जाएँ, लेकिन क्या ये अकलौता बच्चा माँ बाप का, बूढ़े माँ बाप का सहारा, बहनों का सहारा वापस आ सकता है? नहीं आ सकता।
افسوس اس بات کا عادل بھائی ٹھیک اور آپ نے اس سے پہلے جو ایک پوائنٹ ریس کیا تھا وقفے پہ جانے سے پہلے مسنگ پرسنس کے حوالے سے تو وہ میں آپ کو بتاؤں کہ جو سینیٹ کے چیئرمین نے جو کل جو یہ استعفے والی بات کی ہے تو 10 تاریخ کا مجھے یاد ہے 10 تاریخ کو سینیٹ کا اجلاس شروع ہوا اس میں وزراء موجود تھے آپ فوٹیج نکل اس میں آپ فوٹیج نکلوا لیجئے 12 تاریخ کو قومی اسمبلی کا اجلاس ہوتا ہے اور یہ وہ پارٹ آف اسٹریٹجی ہے کہ جو 3 یار غار ہم پیالہ ہم نوالہ جو غائب ہو چکے ہیں آقا سلامت کے پیپلز پارٹی 4 دن سے قومی اسمبلی میں بائیکاٹ کر رہی ہے واک آؤٹ کر رہی ہے اور اب چیئرمین سینٹ نے اس کو پتہ کھیلا ہے ہم اسی لیے تو کھیلے تھے عادل بھائی عادل بھائی نہیں یہ بتائیں 3 یار غار کون تھے آپ نے میں میں آتا ہوں کتنا 15 منٹ عادل بھائی میں عرض کر دوں جی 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 میں مجھے 3 یار غار بتا دیں میں اسٹوڈیو میں ڈسکشن بڑا اہم مردان والی چیز تھی اس پہ ہم بھی بولنا چاہ رہے ہیں بات کریں بات لیکن عادل بھائی میں عرض کر دوں ڈسکشن کو بڑا میں آتا ہوں سر آپ کی طرف ذرا جی آپ بات میں اپنی بالکل عادل بھائی میں عرض کر دوں میں آتا ہوں آپ کی طرف سلمان صاحب عادل بھائی میں عرض کر دوں میں عرض کر دوں میری بات کو سنیے پہلے پہلی بات لیٹ می کمپلیٹ عادل بھائی لیٹ می کمپلیٹ چاہتے ہیں لیٹ می کمپلیٹ آپ نے مجھے ٹائم نہیں دیا ایجنسیز کو گالیاں دیتے تھے اب ان کو عادل بھائی لیٹ می کمپلیٹ ابھی تو میں نے شروعات کی ہے ابھی تو میں نے شروعات کی ہے عادل بھائی کون سی لائن ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے تو پلیز ابھی سے کیوں بل بلا رہے ہیں سیریس ڈسکشن تھا اس وجہ سے میں آئی میں ذرا ہم بھی یہاں ہیں ہم جب کہتے تھے کہ ہمارے مسنگ پرسنز ہو رہے ہیں ہمارے کارکناؤں کی معاملہ عدالت لاشیں مل رہی ہیں تو کسی کے کان پہ جوں تک نہیں رہتی تھی جب پیپلز پارٹی کے لوگ دماغ خالی ہو چکے ہیں کوئی سبسٹنس نہیں رہا اصل حقائق کی طرف آ رہا لیول ہوتی ہے تو ان کو برا لگ رہا ہے ریل جیلوں سے نکل کر جو ان کا ایک سین طریقے سے جس طریقے سے ہاؤس کو چلایا ہے جو ان کا تجربہ رہا ہے جو فیڈریشن کے حوالے سے چلانے کا ایشو ہی نہیں ہے قربانیاں رہی ہیں استعفی دینے کی دھمکی کی کیا ضرورت ہے کہ یہ اسٹریٹجی کے تحت ہے اگر ان کی بات نہیں سنی جائے تو وہ استعفی دے دیں منسٹرز کے لیے یہ بات ہے ہاں بالکل جی خود ان کے مسلم لیگ نون والے بھی یہ مانتے ہیں کہ رضا رمانی جمہوریت تو یہ کہتی ہے استعفی دے دیں ان کا جو رول ہے اب اس قسم کے لوگ نے مانا ہے یہ بات کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہماری طرف سے بھی کوتاہی ہوتی ہے گالیاں دیتے ہیں کبھی لندن والے کے کہنے پہ ڈوریاں ان کی چلتی ہیں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو عادل عباسی بھائی مجھے موقع دیجیے پچھلے جی مجھے موقع دیجیے جی بولیں عادل عباسی بھائی مجھے موقع دیجیے عادل عباسی بھائی مجھے موقع دیجیے میں آتا ہوں آپ کی طرف عادل عباسی بھائی مجھے موقع دیجیے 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 عادل بھائی مجھے موقع دیجیے عادل بھائی مجھے موقع دیجیے آپ کو موقع دے رہا ہوں ذرا ایک منٹ تو مجھے دیجیے جمہوریت کو کوئی خطرہ نہیں ہے جمہوریت کو کوئی خطرہ نہیں ہے زرداریوں کو خطرہ ہے اچھا مجھے یہ بتائیں کو خطرہ ہے میں کرپٹ لوگوں کو خطرہ ہے قاتلوں کو خطرہ ہے عزیر بلوچ کے سرپرستوں کو خطرہ ہے جمہوریت کو کوئی خطرہ نہیں ہے سلمان صاحب ذرا مجھے ایک منٹ دیجیے میں ذرا یہ اپنے آرگیومنٹ کمپلیٹ کر لیں پھر میں آپ کی طرف آتا ہوں جی بات کریں بات کریں پتہ نہیں آئی ڈونٹ نو لیکن خیر ان کو ٹائم دیں گے بولتے بھی میں آپ کا احترام میں یہ بات کرنا کیونکہ یہ قسم جس مجھے مجبور کر رہے ہیں کہ میں بھی مردان والا جو واقعہ آپ نے بات کی یہ بڑا اہم ہے یہ حدود میرے کے بات کیجئے جو مشال کی فیملی کو اتنا مینڈیٹ ہے اتنی بات کیجئے تو ان کی بڑی پروگریس عزیر بلوچ کے اوپر کیا کہتی ہیں لوگ ہیں اور عزیر بلوچ کے اوپر کیا کہتی ہیں سلمان صاحب عزیر بلوچ کو پھانسی ہونی چاہیے عزیر بلوچ کے سرپرستوں کو پھانسی ہونی چاہیے ایم کیو ایم لندن والے عزیر بلوچ کے ذمہ داروں کو پھانسی ہونی چاہیے ایک مختص یہ اگر آپ کو فریال کو قادر پٹیل کو شرجیل کو میں تو آپ کے سامنے پلیز ان کا مائک بند کرا دیں ہم بھی بیٹھے ہیں سلمان صاحب آپ کا ٹائم نکال کر ہم آئے ہیں سلمان صاحب ذرا بند کرا دیں آپ کیوں مائک بند کرا دیں نہیں کسی کا مائک بند نہیں ہو رہا لیکن اگر ون بائی ون بات کریں تاکہ سب کو بات سمجھ آئے آپ اپنی آواز بند کریں یہی تو آپ کا رویہ ہے آپ کی ٹریننگ یہی آپ کا رویہ ہے بدماشی والا دھاندلی والا اس آقا ملک سے جا کر وہ بات کرے آپ نے بے نظیر کے قاتل کو بھی مروا دیا ساؤتھ افریقہ میں میں بات نہیں کرنا چاہ رہا آپ سے میں افواج کو گالیاں دی ہیں لوگوں نے اب وہ اس کو میں ریسپونڈ کروں
किस किस्म का बंदा है, आपने धमकियां खुद मुझे उन्होंने कितनी धमकियां दी होंगी। अरे तुम किस किस आप किस किस्म की खातून है, लोगों पर कितने हुए हैं, और मैं तो हकीकत बता रहा हूं कौन को वो मेरे मुंह न खुलवाए तो मैं तो ज़ुल्फ़िकार मिर्ज़ा का बयान बता रहा हूं। काफी दफा रखी हुई है, काफी दफा उन्होंने किया है। ज़ुल्फ़िकार मिर्ज़ा को आप नहीं जानते, खुद जब मिनिस्टर पंच की तो आपको एमपी बनवाने वाला ज़ुल्फ़िकार मिर्ज़ा, ये आपको वजीर बनवाने वाला दिया गया जब मिनिस्टर्स को उनके जनरेशन आर्मी ने हमें धमकियां दी। सार साहब ने भी कहा, उन्होंने कहा जी सूबाई हुकूमत पीपल्स पार्टी की है, तो जो बंदे गिरफ्तार हुए वो सूबाई हुकूमत के मिनिस्टर में थी, हमारे मुख्तलिफ लोगों को बशमूल मुझे हमें धमकियां आई थी एमक्यूएम की तरफ से, उस पर वो एक्शन लिया गया था उस वक्त। आपको सबको पता होना चाहिए किस तरह से काम करते हैं। मर्दान के हवाले से बात करना चाहते हैं, मैं पेटी डिस्कशन में नहीं, उन्होंने उसको पता चला, आज भी एतराज उठ रहा है तो तभी तो उन्होंने कलभूषण के हवाले से उजैर बलोच पे इतना बड़ा इल्जाम है, मैं मुल्के राज जो है गैर मुल्कियों को दिए उसने, सर्कल उजैर बलोच को तो इल्जाम है उसके ऊपर। शैला साहिबा भी कल मेरे साथ प्रोग्राम में थी, उन्होंने भी कहा कि अगर कोई क्राइम किया है के लिए प्रोग्राम, उन्होंने कहा कि अगर कोई क्राइम किया है तो उजैर बलोच जो है महाजिरों का कातिल है जी। गो अहेड, अगर आपको उजैर बलोच उर्दू बोलने वाले नौजवानों का कातिल है, मैं रेटिंग पे बिलीव नहीं करता, मैं आपको आई हैव गिवन यू अ लॉट ऑफ टाइम टू टॉक अबाउट, अगर मेरा इस पर बिलीव कातिलों की जमात है। लेट मी स्पीक प्लीज, मैं इस वजह से यहाँ बैठे हैं, पीपल्स पार्टी कातिलों की जमात है और मीनिंगफुल डिस्कशन होनी चाहिए। मेरा ख्याल है मैं एक ब्रेक ले लेता हूँ ताकि डिस्कशन जो है वो कुछ आगे बढ़ा सके। मैं मुंह नहीं लगना चाह रही, सीरियस बेनजीर के कातिल तो एक्सक्यूज मी, नो दिस नॉट फनी, व्हाट डू यू, व्हाट आर यू, व्हाट इज फनी, मैं इनको कह रही हूँ कि ये जिस तरीके से मैं उनको रोक रहा हूँ, मैं उनको, ये आपको अगर ये सीरियस डिस्कशन है ये जी, आज जरा उस पर अपना मुकम्मल कर लें जुमला ताकि फिर मैं डिस्कशन को आगे बढ़ाऊं। कहने जा रही थी कि ये पाकिस्तान का इमेज जो है ये बड़ी खतरनाक वाकया हुआ है, इस पर फौरन इन्वेस्टिगेट करके जो भी लोग इन्वॉल्व हैं उनके खिलाफ जो है कार्रवाई की जानी चाहिए, मर्दान वाला मशाल वाला वाकया, क्योंकि झूठी चीज़ों में फंसाकर फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन में हम यकीन रखते हैं, लेकिन उनकी फैमिली बड़ी पढ़ी लिखी है और उनसे पता चलता है कि एक झूठी चीज़ पार्टी लीडरशिप ने कोई बात की इस पर, बिल्कुल क्या बोला जरदारी साहब ने, क्या कहा मुझे बताएं, ज्यादा चेयरमैन ब्लावल साहब का, ब्लावल साहब ने उन्होंने कहा है कि जो भी मुलव्वस है उसमें उनको सजा कड़ी से कड़ी दी जाए, उनके ट्विटर पे और आप उपर... लोग पार्लियामेंट में आप लोगों को कानून साजी करनी है, आप लोगों ने इस कानून के गलत इस्तेमाल को रोकना है। अभी अभी कल हमने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, सबसे पहले हमने ये नुकता उठाया था रजा रबानी साहब के हवाले से, जो मैं खुद आई वॉज पार्ट ऑफ इट, जो पार्लियामेंट के सामने मुझे ये एक्सप्लेनेशन देने की जरूरत नहीं है, चेयरमैन ब्लावस सबसे ऐसी चीजों पर वो वोकल होते हैं, टेररिज्म के जो भी मामला हो, इस किस्म के झूठे ब्लास्फेमी के मामला तो हमें धमकियां हमारी लीडरशिप को मिलती है, लेकिन हम पाकिस्तान की एक ऐसी आवाज बनना चाहते हैं प्रोग्रेसिव जो हो। मुझे एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे, मामला ये है कानून साजी कौन करेगा, कैसे गुस्ताखी के कानून का गलत इस्तेमाल ना हो, पार्लियामेंट में ये चीजें होनी चाहिए, इंप्लीमेंटेशन पर बहस होनी चाहिए, सिर्फ बयानात से तो ये मसला हल नहीं होगा, अगर हो तो बयानात तो हमारे यहाँ लिखे हुए होते हैं, जैसे ही कोई वाकया होता है वो जारी कर दिए जाते हैं, और 17-17, 18-18 बयानात एक मसले पर आते हैं। ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद गुफ्तगू के सिलसिले को यहीं से जारी रखेंगे। वेलकम बैक जी। अली जैदी साहब, मुबारक हो, अभी हम ब्रेक पे थे कि रजा रब्बानी साहब राजी हो गए हैं साग डार साहब से, जमहूरियत प्रियत का एक और फायदा आपने देखा। मुबारक हो जी, आपको भी मुबारक हो। वो अल्ताफ, आप वजीर आजम कह रहे हैं जाया करेंगे पार्लियामेंट में, कितना टाइम रह गया वजीर आजम का पनामा के फैसले में, उसके बाद जाने का 3-4 दिन में, जितने दफा चले जाएं उसके बाद तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे इंशाल्लाह, फिर तो ना पार नहीं रहेगी ना लिमिट रहेगी उनके लिए। अच्छा वैसे बड़ी इंटरेस्टिंग बात है आदिल, मैं अभी दोनों दोस्तों की बड़ी हीटेड डिबेट एक दूसरे के ऊपर वो मैं सुन रहा था, और दोनों अपने आप को प्रोग्रेसिव पार्टीज प्लेस करती है ना, मतलब जो उनका जो पिक्चर करती है कि हम प्रोग्रेसिव पार्टीज हैं, माने एमक्यूएम भी अपने आप को प्रोग्रेसिव पार्टी कहती है, लिबरल पार्टी कहती है, पीपल्स पार्टी भी अपने आप को प्रोग्रेसिव लिबरल कहती है। ये भी एक कमाल हो गया कि सौलत मिर्ज़ा और उजैर बलोच प्रोग्रेसिव किलर थे शायद, बाकी वो जो शलवार के बीच वाले मुल्ले होते हैं वो तो रिलीजियस किलर्स होते हैं ना, जिनको उन्होंने बड़े शौक से मिलिट्री कोर्ट में भेज दिया, तो ये जो प्रोग्रेसिव किलर्स है इनको भी तो मिलिट्री कोर्ट में जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए?
हमने कब मना किया जी, हम तो कह रहे हैं इन्वेस्टिगेट करें आप जो भी एविडेंस है शवाय थैंक यू इसका किसी ने भी पार्टी में किसी ने भी उन्होंने भी कहा हमने बिल्कुल क्लियरली सबने कहा है इसको प्लीज इस तरह ये बड़ा पॉजिटिव स्टेप है हमने दी है हमारे पॉजिटिव स्टेप की जंग में और हम पर ही इस कुर्बानी कुर्बानी आपने दी फिर आपको अपने ग्रे पाल में प्लीज गिव मी अ चांस टू आपकी तारीफ करने का तो मौका दे दे इतनी देर से अंदरूनी खाना उन सारे एक्सट्रीमिस्ट को एक तरह से इन अ वे वो सपोर्ट करते रहे उनका स्टांस किसी किसी तरीके वो लोग हमें कह रहे हैं अली जैदी साहब मैं तो इनकी तारीफ कर रहा हूँ कि अगर इन्होंने एक्सेप्ट किया तो बड़ी अच्छी बात है बड़े मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि अगर उस जेआईटी के अंदर नाम ही नहीं है मुजाहिद भाई एक मिनट अगर उस इन्वेस्टिगेशन के अंदर फरियाल तालपुर का नाम आ जाए उस इन्वेस्टिगेशन के अंदर अगर उस इन्वेस्टिगेशन के अंदर और अगर मैं आपको चैलेंज करने को तैयार हूँ नाम नहीं है पहली बात क्या चैलेंज कर रहे हैं आप मुख्तलिफ सोर्सेस का कहकर हमें डिफेम किया जा रहा है आदिल पाकिस्तान मेरा चैलेंज लेने आदिल क्या चैलेंज है बताएं मैं चैलेंज कर रहा हूँ चले लेट हिम स्पीक जरा मैं आपको चैलेंज कर रहा हूँ कि उस जेआईटी में उन्होंने बात तो करने देना मुकम्मल कर मैं आपको चैलेंज कर रहा हूँ आदिल जो है वो कि उस जेआईटी में फरियाल तालपुर का नाम है उस जेआईटी में निसार बोराई का नाम है उस जेआईटी में और फरियाल तालपुर जो वापस आ गया भाग के शर्जील मेमन का नाम है बार बार इतने दिन तीन दिन हो गए उस जेआईटी में आसिफ जरदारी का नाम है मैं बता रहा हूं आदिल आपको कोई नाम लेता तो मुझे वो भी बता ये सबके नाम जेआईटी में है एक होता है पार्लियामेंट में सबसे पहले हम आते हैं तीन लोगों का नाम बता रहा हूं जिनके गिरफ्तारी हो सकती है और बार बार हमारी खवातीन का नाम जिस तरीके से ये उनको थोड़ा सा सोचना चाहिए सर मुझे ये बताइएगा आप अकेले इनको बुला लिया करें नहीं कोई नाम नहीं है इनको अकेले बुला लिया करें आदिल इनको आदिल भाई इनके साथ सोल्यूशन करें आप ठीक है मैं जरा सर खामोश बैठे में जरा ब्रिगेडियर साहब सर मुझे ये बताइएगा कि क्या क्या एक लाइन जी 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 जैदी साहब आदिल एक लाइन मैं जरा बात तो करने दे उनको नाम इस तरह से मैं एक बात उनकी शेरी मजारी में ख्वाजा आसफ ने कहा था सबसे पहले हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस अच्छा ये जी अली जैदी साहब जरा क्विकली बताइएगा फिर मैंने ब्रिगेडियर साहब की तरफ एक लाइन बोलने तो दे पार्लियामेंट में उनके साथ कोई होते फिर आते पीपल्स पार्टी इनको बात तो करने दे अच्छी जाएगा बोलने तो दे एक लाइन हमने लीड किया नहीं बट उनका मौकिफ तो आने दे ना खुशी शाह साहब आगे आते हैं आदिल भाई शाजिया मरी को क्यों नहीं बुलाते पार्लियामेंट में आते ही नहीं इमरान खान सब आते ही नहीं है अच्छा ठीक है।